أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ألم تر إلى الذين, کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کی طرف, یجادلون فی آیات اللہ, جو جھگڑتے ہیں اللہ کی آیتوں میں. کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو, کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا, الذین یجادلون فی آیات اللہ, جو جھگڑتے ہیں اللہ کی آیتوں میں. یہ ترجمہ کر لیں, جو جھگڑے نکالتے ہیں اللہ کی آیتوں میں. انا یصرفون, انا یصرفون, کہاں سے وہ پھیرے جاتے ہیں, کہاں سے وہ پھیرے جاتے ہیں, پلٹائے جاتے ہیں. الم تر الى الذين يجادلون في آیات اللہ, کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو جھگڑتے ہیں اللہ کی آیتوں میں. انا یصرفون, کہاں سے پھیرے جاتے ہیں. الذين كذبوا بالكتاب, وہ جنہوں نے جھٹلایا کتاب کو, وہ جنہوں نے جھٹلایا کتاب کو. کتاب میں جو الف لام ہے, یا یہ الف لام جنسی بھی ہو سکتا ہے, وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا جنسی کتاب کو, یعنی تمام کتابوں کو, وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا جنسی کتاب کو, تو یا الف لام اس میں عہدی ہے بھائی. الف لام کیا ہے؟ الف لام عہدی ہے, جو جس کے لیے کسی متعین چیز کی طرف اشارہ ہوتا ہے, تو اس سے مراد پھر قرآن ہے بھائی. الذین کذبوا بالکتاب, وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا کتاب کو, یعنی قرآن کو. وبما ارسلنا به رسلنا, اور اس چیز کو جس کے ساتھ ہم نے بھیجا رسولنا, اپنے رسولوں کو. الذین کذبوا بالکتاب وبما ارسلنا به رسلنا, وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا کتاب کو اور اس چیز کو جس کے ساتھ ہم نے اپنے پیغمبروں کو بھیجا. فسوف یعلمون, پس ان قریب وہ جان لیں گے. اذ الاغلال فی اعناقہم والسلاسل, جس وقت طوق ہوں گے ان کی گردنوں میں. والسلاسل, اور زنجیریں. اغلال جمع ہے غل ان کی, قیدی کے گلے میں جو طوق ڈالا جاتا ہے اس کو غل ان کہتے ہیں. اور یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا, میں نے بتلایا کہ وہ طوق جس کے ساتھ ایک ہاتھ یا دونوں ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہوں ساتھ بھائی. اِذِ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ, جس وقت طوق ان کی گردنوں میں ہوں گے. وَالسَّلَاسِلُ, اور زنجیریں. سلاسل جمع ہے سلسلتن کی, سلسلتن زنجیر کو کہتے ہیں, تو ان کے گردنوں میں طوق بھی ہوں گے اور زنجیریں بھی ہوں گی. تو یا زنجیر کا ایک سرا طوق میں بندھا ہوا ہوگا اور دوسرا فرشتوں کے ہاتھ میں ہوگا. اِذِ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَالسَّلَاسِلُ, جس وقت طوق ہوں گے ان کی گردنوں میں اور زنجیریں. يُسْحَبُونَ, صحبہ يَسْحَبُ کے معنی گھسیٹنے کے ہوتے ہیں بھائی. صحبہ يَسْحَبُ کے کیا معنی ہیں؟ گھسیٹنا, یعنی کہ زمین پر کسی کو گھسیٹنا, کھینچنا. يُسْحَبُونَ فِي الْحَمِيمِ, وہ گھسیٹے جائیں گے. فی الحمیم,
کھولتے ہوئے پانی میں، حمیم گرم پانی، بھائی خوب گرم پانی، یسحبون فی الحمیم وہ گھسیٹے جائیں گے گرم پانی میں، ثم فی النار یسجرون پھر آگ میں جھونک دیے جائیں گے۔ سجارا یسجرو کے معنی عربی میں کہتے ہیں سجارت تنورا، سجارت تنورا یعنی تنور کو گرم کرنا، بھائی تنور کو گرم کیا، سجارت تنور کا کیا معنی، تنور کو گرم کیا، تو اس کا پھر یہ معنی بھی ہو سکتا ہے ثم فی النار یسجرون پھر وہ آگ میں جلائے جائیں گے، بھائی جلائے جائیں گے، گرم کیے تنور کو گرم کیا جاتا ہے اسی طرح ان کو بھی آگ میں جلایا جائے گا بھائی۔ اور سجارہ کے معنی ڈالنے کے بھی آتے ہیں، ثم فی النار یسجرون پھر وہ آگ میں ڈال دیے جائیں گے۔ تو بہرحال ہم اردو تراجم میں ہمارے تقریباً تمام علماء نے ہی اس کا معنی جھونکنے کے کیے ہیں بھائی، تو آپ بھی یہی ترجمہ یاد رکھیں بھائی، ثم فی النار یسجرون پھر وہ آگ میں جھونک دیے جائیں گے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی کبھی ایک قسم کا عذاب ہوگا اور کبھی دوسری قسم کا عذاب بھائی، کبھی گرم پانی میں گھسیٹا جا رہا ہے اور کبھی پھر آگ میں ڈال دیا جائے گا بھائی۔ ثم قیل لهم اين ما كنتم تشركون پھر کہا جائے گا ان سے، اين ما كنتم تشركون کہاں ہے وہ جن کو تم شریک بناتے تھے، وہ تمہارے باطل معبود کدھر ہیں جن کو تم اللہ کا شریک ٹھہراتے تھے۔ ثم قیل لهم پھر ان سے کہا جائے گا، اين ما كنتم تشركون اینما کنتم تشرکون من دون اللہ کہاں ہیں وہ جن کو تم شریک بناتے تھے، من دون اللہ اللہ کے علاوہ، اللہ کے علاوہ جن کو تم شریک ٹھہراتے تھے اللہ کا، تمہارے وہ معبود کہاں ہیں؟ قالوا وہ کہیں گے، ضلوا عنا کہ ہم سے وہ گم ہو گئے، ہم سے وہ کھو گئے، ضلوا عنا ہم سے وہ گم ہو گئے، ہم سے وہ کھو گئے، ہم سے وہ غائب ہو گئے۔ قالوا ضلوا عنا وہ کہیں گے وہ ہم سے کھو گئے، بل لم نکن ندعو من قبل شیئا بلکہ لم نکن ندعو ہم نہیں پکارتے تھے، من قبل اس سے پہلے، شیئا کسی چیز کو، بل لم نکن ندعو من قبل شیئا بلکہ ہم اس سے پہلے کسی چیز کو نہیں پکارتے تھے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ان سے کہا جائے گا کہاں ہے تمہارے وہ شریک اللہ کے علاوہ جن کو تم اللہ کا شریک بناتے تھے، قالوا ضلوا عنا تو وہ کہیں گے وہ ہم سے کھوئے گئے، بل لم نکن ندعو من قبل شیئا بلکہ ہم نہیں پکارتے تھے اس سے پہلے کسی چیز کو، ہم اس سے پہلے کسی چیز کو نہیں پکارتے تھے۔ اس کا یہ معنی بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے اور قیامت کے مواقع پر وہ جھوٹ بولیں گے، ہر چیز کا انکار کریں گے، اسی طرح یہاں بھی اولاً تو اچانک ان کے منہ سے یہ بات نکل آئے گی، ضلوا عنا وہ ہم سے گم ہو گئے، یعنی تسلیم کر لیں گے، پھر فوراً ہی سنبھل کر کہیں گے بل لم نکن ندعو من قبل شیئا ہم اس سے پہلے کسی کو چیز کو پکارتے ہی نہیں تھے، کسی چیز کو ہم نے یعنی شریک بنایا ہی نہیں تھا، ہم کسی چیز کی عبادت نہیں کرتے تھے کسی شریک کی۔ اور اس کا یہ معنی بھی ہو سکتا ہے کہ اس وقت وہ اعتراف کریں گے کہ ہم اس سے پہلے کسی چیز کو نہیں پکارتے تھے، یعنی اب ہمیں آ کر معلوم ہوا کہ وہ بت جن کو ہم پکارتے تھے، جن کی عبادت کرتے تھے، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، تو اس سے پہلے ہم کسی حقیقی چیز کو پکارتے ہی نہیں تھے۔
معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کذالک یضل اللہ الکافرین، اسی طرح گمراہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کفر کرنے والوں کو. ذالکم بما کنتم تفرحون فی الارض بغیر الحق. ذالکم یہ جو ہے، یعنی یہ جو سزا ہے تمہاری، بما باسببیہ ہے، اے بسبب ما کنتم تفرحون، یہ اس سبب سے ہے وہ جو تم خوش ہوتے تھے، فی الارض زمین میں، بغیر الحق ناحق. تمہاری یہ، ان سے کہا جائے گا تمہاری یہ سزا اس وجہ سے ہے کہ تم زمین میں ناحق خوشیاں مناتے تھے، ناحق خوش ہوتے تھے. وبما کنتم تمرحون، اور اس وجہ سے جو تم اتراتے تھے بھائی، اور اس سبب سے جو تم اتراتے تھے. فرح بھی خوشی کو کہتے ہیں اور اسی طرح مرح بھی خوشی کو، لیکن فرح وہ خوشی جس کا اثر قلب و زبان تک رہتا ہے، اور مرح وہ خوشی جس کا اثر بدن پر بھی ظاہر ہو بھائی، افعال کے ذریعے بھی ظاہر ہو، اعضاء و جوارح کے ذریعے بھی ظاہر ہو بھائی وہ خوشی. جیسے بھائی کسی کو خوشی کی خبر ملتی ہے وہ ناچنے لگ جاتا ہے بھائی، تو دیکھو باقاعدہ خوشی کا اظہار افعال کے ذریعے، اعضاء کے ذریعے کر رہا ہے بھائی. تو وہ خوشی جس کا اثر اعضاء پر ظاہر ہو افعال کے ذریعے کسی بھی صورت میں، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ مرحن کہا جاتا ہے، مرحن. ذالکم بما کنتم تفرحون فی الارض، یہ سزا اس وجہ سے ہے کہ تم خوشیاں مناتے تھے، تم خوش ہوتے تھے، فی الارض بغیر الحق زمین میں ناحق طور پر. وبما کنتم تمرحون، اور اس وجہ سے جو تم اتراتے تھے. ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، داخل ہو جاؤ تم جہنم کے دروازوں میں. خالدین فیہا، اس حال میں کہ تم اس میں ہمیشہ رہنے والے ہو. ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، داخل ہو جاؤ تم جہنم کے دروازوں میں. خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہنے کے لیے. فبئس مثوى المتکبرین، بس کتنا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. فبئس مثوى المتکبرین، بس تکبر کرنے والوں کا کتنا برا ٹھکانہ ہے. فاصبر، بس اے پیغمبر آپ صبر کیجئے. ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے. فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ. فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ، فَإِمَّا، پس اگر ہم، نُرِيَنَّكَ، دکھا دیں آپ کو، بعض الذی، بعض وہ جو، کچھ وہ جو، نَعِدُهُمْ، جس سے ہم ان کو ڈراتے ہیں یا جس کا ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں. میں پہلے بتلا چکا ہوں وعدہ یعیدو کے معنی وعدہ کرنے کے بھی ہیں اور ڈرانے کے بھی ہیں بھائی. فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ، اگر ہم آپ کو دکھا دیں بعض وہ جو ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے، یعنی جو ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے اس میں سے، یا ہم آپ کو کچھ دکھا دیں. او نتوفینک، یا آپ کو موت دے دیں. او نتوفینک، یا آپ کو موت دے دیں. فإلینا یرجعون، تو ہماری ہی طرف ان کا لوٹنا ہے، ہماری طرف ہی یہ لوٹائے جائیں گے. اے پیغمبر، یا تو ہم آپ کو دنیا، ہم نے جن سے جو وعدے کیے ہیں، یا تو دنیا ہی میں آپ کو کچھ ان میں سے دکھا دیں گے، یا آپ
یا آپ کو ہم دنیا سے اٹھا لیں گے. بہرحال دونوں صورتوں میں الینا یرجعون یہ ہماری ہی طرف لوٹائے جائیں گے. ہم دنیا میں آپ کو ان کی پر آنے والے اپنی گرفت اپنا عذاب دکھائیں یا اس سے پہلے ہی آپ کو اٹھا لیں, بہرحال انہوں نے ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی کہ دنیا ہی میں ہم آپ کو کچھ دکھا دیں, جیسے کہ غزوہ بدر کے موقع پر دکھایا گیا بھائی, ان کے بڑے بڑے سردار مارے گئے بھائی. فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ, بس اگر ہم آپ کو دکھا دیں کچھ اس میں سے جو ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے, جو ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں, او نہ تَوَفَّيَنَّكَ یا ہم آپ کو اٹھا لیں یعنی دنیا سے موت دے دیں آپ کو, فَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ تو ہماری ہی طرف یہ لوٹائے جائیں گے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ اور تحقیق البتہ بھیجا ہم نے رسولوں کو اس آپ سے پہلے, مِنْهُمْ مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ بعض ان میں سے وہ ہیں کہ قَصَصْنَا عَلَيْكَ کہ ہم نے قصہ بیان کیا ہے واقعہ بیان کیا ہے, عَلَيْكَ آپ پر, بعض ان میں سے وہ ہیں کہ ہم نے ان کا واقعہ آپ سے بیان کیا ہے, وَمِنْهُمْ مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ اور بعض ان میں سے وہ ہیں کہ ہم نے واقعہ بیان نہیں کیا آپ سے, وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ اور نہیں ہے کسی پیغمبر کے لیے, أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ کہ وہ لائے کوئی نشانی, اور نہیں ہے کسی پیغمبر کے لیے کہ وہ کوئی نشانی لے کر آئے, یعنی کسی پیغمبر کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ کوئی نشانی لے کر آئے, الا باذن اللہ مگر اللہ کی اجازت سے. فاذا جاء امر اللہ پس جس وقت آ جائے گا اللہ کا حکم, قضی بالحق تو حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا, یا یہ ترجمہ کر لیں قضی بالحق ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دیا جائے گا, وخسر هنالک المبطلون اور نقصان اٹھائیں گے اس وقت المبطلون اہل باطل, المبطلون اہل باطل یا یوں ترجمہ کر لیں باطل کی پیروی کرنے والے, وخسر هنالک المبطلون اور نقصان اٹھائیں گے اس وقت باطل کی پیروی کرنے والے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ اور تحقیق البتہ بھیجے ہم نے بہت سے رسول آپ سے پہلے, مِنْهُمْ مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ بعض ان میں سے وہ ہیں کہ واقعہ بیان کیا ہے ہم نے ان کا آپ سے, وَمِنْهُمْ مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ اور بعض ان میں سے وہ ہیں کہ ہم نے واقعہ بیان نہیں کیا آپ سے ان کا, وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ اور کسی پیغمبر کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ کوئی نشانی لے کر آئے, إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ مگر اللہ کی اجازت سے, فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ پس جس وقت اللہ کا حکم آ جائے گا تو ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دیا جائے گا, وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ اور نقصان اٹھائیں گے اس وقت باطل کی پیروی کرنے والے. اللہ الذی جعل لکم الانعام اللہ وہ ذات ہے کہ بنایا جس نے تمہارے لیے مویشیوں کو, انعام مویشی چوپائے, اللہ الذی جعل لکم الانعام اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے مویشی بنائے, لترکبوا منها تاکہ تم سواری کرو ان میں سے بعض پر, وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ اور ان میں سے بعض کو تم کھاتے ہو, ان میں سے بعض کو تم کھاتے ہو.
اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے مویشی بنائے، لترکبوا منہا تاکہ تم ان میں سے بعض پر سواری کرو، ومنہا تاکلون اور ان میں سے بعض کو تم کھاتے ہو، ولکم فیہا منافع اور تمہارے لیے ان میں بہت سے نفع ہیں، بہت سے فائدے ہیں، ولتبلغوا علیہا حاجتن اور تاکہ پہنچو تم ان پر حاجتن ایسی حاجت کو، فی صدورکم جو تمہارے سینوں میں ہو، تاکہ پہنچو تم ان جانوروں پر اپنی پہنچو ان جانوروں ان مویشیوں پر حاجتن کسی ایسی حاجت کو، فی صدورکم جو تمہارے سینوں میں ہو یعنی جو تمہارے دلوں میں ہو، یعنی ان کی تاکہ ان پر تم پہنچو اپنے ان مقاصد کو، اپنی ان ضرورتوں کو جو تمہارے دلوں میں ہو، دلوں میں جو بھی ضرورت ہو اس پر، ان جانوروں پر اس تک پہنچو بھائی۔ تو بعض کیا کرتے ہیں بھائی، لمبا سفر کرنا ہوتا ہے جانوروں پر سفر کرتے ہیں، یا اسی طرح ایک جگہ سے دوسری جگہ کوئی بوجھ لے کر جانا ہے تو جانوروں کے ذریعے لے کر جاتے ہیں، تو اس میں بہت سے نفع رکھے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کا گوشت ہے، ان کا دودھ ہے، ان کا چمڑا ہے، ان کی ہڈیاں ہیں، ان کے سینگ ہیں، ہر ایک سے نفع اٹھایا جاتا ہے۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ اور تمہارے لیے ان میں بہت سے نفع ہیں، وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ اور تاکہ تم پہنچو ان پر اپنی تاکہ پہنچو تم ان پر ایسی حاجت کو، فی صدورکم جو تمہارے سینوں میں ہو، وعلیہا وعلی الفلک تحملون اور ان پر، وعلی الفلک اور کشتیوں پر، تحملون تم اٹھائے جاتے ہو، ان پر اور کشتیوں پر تم اٹھائے جاتے ہو، لادے جاتے ہو، یا اٹھا یہ ترجمہ کر لیں، ان مویشیوں پر اور کشتیوں پر تحملون تم اٹھا کر لے جائے جاتے ہو بھائی، حمل کا معنی اٹھانا لادنے کے بھائی۔ وعلیہا وعلی الفلک تحملون اور ان مویشیوں پر، اور وعلی الفلک اور کشتیوں پر، تحملون تم اٹھائے جاتے ہو، وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ اور وہ دکھاتا ہے تمہیں، آيَاتِهِ اپنی نشانیاں، اور وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے، فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ پس کون کون سی اللہ کی آیتوں کا، تُنْكِرُونَ تم انکار کرو گے، اے مشرکین مکہ تم اللہ کی کون کون سی آیتوں کا، کون کون سی نشانیوں کا انکار کرو گے۔ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ اور وہ تمہیں دکھاتا ہے اپنی نشانیاں، یا اور ترجمہ بعض نے کیا بڑا پیارا بھائی، وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ اور وہ اللہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھا رہا ہے، فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ پس تم اللہ کی کون کون سی نشانیوں کا انکار کرو گے، أَفَلَمْ يَصِيرُوا فِي الْأَرْضِ پس کیا وہ چلے پھرے نہیں زمین کے اندر، فَيَنْظُرُوا کہ وہ پس وہ دیکھتے، كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، کانو اکثر منہم وہ ان سے زیادہ تھے، وہ ان سے زیادہ تھے یعنی تعداد کے اعتبار سے، کانو اکثر منہم وہ ان سے زیادہ تھے، واشد قوتا واثارا فی الارض واشد اور زیادہ سخت تھے، قوتاً باعتبار قوت کے، وآثاراً فی الارض اور باعتبار نشانیوں کے، فی الارض زمین میں، کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے، کانو اکثر منہم وہ لوگ ان سے تعداد میں بھی زیادہ تھے، وآشد قوتاً وآثاراً فی الارض
اور وہ زیادہ مضبوط تھے ان سے قوت میں بھی اور ان نشانیوں میں جو انہوں نے زمین میں چھوڑی بھائی، ان نشانیوں میں جو انہوں نے زمین میں چھوڑی، وہ یادگاریں جو انہوں نے زمین میں چھوڑی بھائی، آثار جمع ہے اثر کی، پیچھے رہ جانے والا نشان بھائی. فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون، پس کفایت نہ کی ان کی طرف سے ما اس چیز نے، کانوا یکسبون جو وہ کماتے تھے. فما اغنا عنہم، پس کفایت نہیں کی ان کی طرف سے ما کانوا یکسبون وہ جو کماتے تھے، یعنی کچھ کام نہ آیا ان کے وہ جو وہ کماتے تھے جو وہ عمل کرتے تھے. فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون، پس کچھ کام نہ آیا ان کے وہ جو وہ عمل کرتے تھے. فلما جاءتہم رسلہم بالبینات، پس جب آئے ان کے پاس رسلہم ان کے پیغمبر بالبینات واضح نشانیوں کے ساتھ. فلما جاءتہم رسلہم بالبینات، جاء کے ساتھ با آ گیا بھائی صلہ، تو اب کیا ترجمہ کریں گے؟ لائے. فلما جاءتہم رسلہم بالبینات، پس جب لائے ان کے پاس ان کے پیغمبر واضح نشانیاں. فرحوا بما عندهم من العلم، فرحوا تو وہ خوش ہوتے رہے، بما عندهم اس چیز پر جو ان کے پاس تھی، من العلم علم میں سے، تو وہ خوش ہوتے رہے، وہ جو علم تھا ان کے پاس اس کی وجہ سے یہ خوش ہوتے رہے، یعنی اس پر ناز کرتے رہے. فلما جاءتهم رسلهم بالبینات، پس جب لائے ان کے پاس ان کے پیغمبر واضح نشانیاں. فرحوا بما عندهم من العلم، تو وہ خوش ہوتے رہے اس وجہ سے، وہ خوش ہوتے رہے جو ان کے پاس علم تھا، وہ خوش ہوتے رہے اپنے علم پر، وہ خوش ہوتے رہے اپنے علم پر. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، اور گھیر لیا ان کو ما اس چیز نے، كانوا به يستهزئون جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے، اللہ کے یعنی عذاب نے ان کو گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے. وحاق بهم، اور گھیر لیا ان کو، ما كانوا به يستهزئون اس چیز نے جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. اچھا بھائی، فرحوا بما عندهم من العلم، وہ خوش ہوتے رہے وہ جو ان کے پاس علم تھا اس پر، وہ اپنے علم پر خوش ہوتے رہے، ان کے پاس جو علم تھا وہ اس پر خوش ہوتے رہے. بھائی یہ علم سے کیا مراد ہے؟ علم سے تو جواب یہ بھائی، اس سے مراد یا تو معاش کا علم ہے بھائی، معاش میں دنیا میں گزر بسر کا جو علم ہے، جو طور طریقے جیسے آج بھی آپ دیکھتے ہیں دنیاوی علوم کے اعتبار سے کہ کفار کے پاس وہ بہت زیادہ بھائی، کیونکہ ان کی ساری توجہ ہے ہی کس کی طرف؟ دنیا کی طرف ہے ان کی ساری توجہ، تو ان کے پاس جو علم تھا اس پر نازاں رہے کہ علم تو ہمارے پاس ہے اور ہم سب کچھ جاننے والے ہیں، پیغمبروں کی دعوت کی انہوں نے ذرہ بھی پرواہ نہ کی. تو اس علم سے کیا مراد ہے؟ یا تو ان کا معاش کا علم ہے، یہ دنیاوی چیزوں کا، گزر بسر کا جو اسباب وغیرہ ہیں ان کا علم، یا علم سے مراد وہ فلسفیانہ علوم بھائی، فلسفی علوم بھائی، یعنی علوم فلاسفہ مراد ہیں بھائی، علوم فلاسفہ، جیسے آپ جانتے ہیں بھائی
یہ فلسفے اور منطق کا علم، اس میں وہ لوگ بہت ماہر تھے بھائی، اور وہیں سے پھر یہ مسلمانوں میں آیا بھائی، تو اس کے وہ بہت بڑے ماہر تھے۔ چنانچہ بعض روایات میں آتا ہے کہ سقراط جو بہت مشہور فلسفی گزرا ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا، اس کو کسی نے کہا کہ اس طرح پیغمبر آئے ہیں دین حق لے کر، تمہیں بھی اس کے پاس جانا چاہیے اپنی تہذیب کے لیے، اپنی اصلاح کے لیے۔ تو کہنے لگا ہمیں کسی کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، ہم خود تہذیب یافتہ لوگ ہیں، ہمیں سب کچھ آتا ہے۔ تو اتنا وہ ناز کرتے تھے اپنے علوم پر۔ فلما رأوا بأسنا، پس جب دیکھا انہوں نے بأسنا ہمارے عذاب کو، بأس بھائی عذاب کو کہتے ہیں، اسی طرح جنگ کو بھی کہتے ہیں۔ فلما رأوا بأسنا، پس جب دیکھا انہوں نے ہمارے عذاب کو، قالوا تو کہنے لگے آمنا باللہ وحدہ، ہم ایمان لے آئے اکیلے اللہ پر۔ جب ہمارا عذاب ان پر نازل ہوا تو عذاب کو دیکھ کر اب وہ کہنے لگے آمنا باللہ وحدہ، کہ ہم خدا واحد پر ایمان لے آئے۔ وکفرنا بما کنا به مشرکین، اور ہم نے انکار کیا اس چیز کا جس کو کہ ہم اللہ کا شریک بناتے تھے۔ وکفرنا، اور ہم نے انکار کیا بیما اس چیز کا، کننا بھی مشرکین، جو ہم اس اللہ کے ساتھ شریک بناتے تھے۔ جن چیزوں کو ہم اللہ کا شریک بناتے تھے ہم ان سب کا انکار کرتے ہیں۔ فلم مارا او باسنا، جب انہوں نے ہمارے عذاب کو دیکھ لیا، قالو تو کہنے لگے آمنا باللہ وحدہ، کہ ہم اکیلے اللہ پر ایمان لے آئے۔ یہ یوں ترجمہ کر لیں، آمنا باللہ وحدہ، ہم خدا واحد پر ایمان لے آئے۔ وکفرنا بما کنا به مشرکین، اور ہم نے انکار کیا بما کنا به مشرکین اس چیز ان کا جن کو ہم اللہ کا شریک بناتے تھے۔ فلم یکو، فلم یکو اصل میں کیا تھا بھائی، فلم یکن، یہ نون آخر میں تخفیفاً بعض اوقات گرا دیا جاتا ہے، میں پہلے بیان کر چکا۔ فلم یکو ینفعہم ایمانہم، پس نہیں تھا کہ نفع دیتا ان کو ایمانہم ان کا ایمان۔ لما رأوا بأسنا، جب دیکھ لیا انہوں نے ہمارے عذاب کو۔ بھائی ایمان بالغیب ضروری ہے بھائی، عذاب کو دیکھنے کے بعد اگر کوئی ایمان لاتا ہے تو اس ایمان کا کوئی اعتبار نہیں بھائی۔ تو اب عذاب کو دیکھ کر وہ ایمان لا رہے تھے، تو اللہ فرماتے ہیں ہمارے عذاب کو دیکھنے کے بعد وہ ایمان قابل قبول نہیں ہے، وہ انہیں کوئی نفع نہیں دے گا۔ فلم یکو ینفعہم ایمانہم، پس نہیں تھا کہ نفع دیتا ان کو ان کا ایمان۔ لما رأوا بأسنا، جب انہوں نے دیکھ لیا ہمارے عذاب کو۔ سنت اللہ التي قد خلت في عباده، سنت اللہ، یہ پہلے بھی کئی مرتبہ میں بیان کر چکا ہوں بھائی، یہ کیا ترکیب ہوگی، سن اللہ سنتا، سن اللہ، تو یہ سنت اللہ، یہ جو منصوب ہے یہ مفعول مطلق ہونے کی بنا پر منصوب ہے بھائی۔ تو فعل کو فاعل کے ساتھ حذف کر لیا گیا، اور پھر فاعل کی طرف فاعل کو مضافلے کی صورت میں ملا دیا گیا اس کے بھائی، یہ یوں کہیں فعل کو حذف کر لیا گیا اور فاعل کی طرف اس مفعول مطلق کی اضافت کر دی گئی، سنت اللہ، سنت اللہ التی، اللہ کا، اللہ کی، جی، اور سنت کسے کہتے ہیں، طریقہ، عادت، سنت اللہ التی، اللہ کا طریقہ ہے،
یا یوں کہیں ترجمہ یوں کر لیں، یہ اللہ کا معمول ہے، یہ اللہ کا وہ معمول ہے، التی قد خلط، جو کہ تحقیق گزر چکا ہے، فی عبادی ہی اس کے بندوں میں، یہ اللہ کا معمول ہے جو اس کے بندوں میں گزر چکا، یہ یوں ترجمہ بھائی، یہ اللہ کا وہ معمول ہے جو اس کے بندوں میں چلا آیا ہے، یہ اللہ کا وہ معمول ہے جو اس کے بندوں میں چلا آیا ہے۔ لفظی ترجمہ میں نے بتا دیا بھائی، قد خلت، جو گزر چکا ہے، فی عبادی ہی اس کے بندوں میں، سنت اللہ التی قد خلت فی عبادی ہی، یہ اللہ کا وہ معمول ہے جو اس کے بندوں میں چلا آیا ہے، یعنی اللہ کا یہ معمول ہے کہ عذاب کو دیکھنے کے بعد اگر کوئی شخص ایمان لاتا ہے تو اللہ اس کو قبول نہیں فرماتے، یہ اللہ کا معمول چلا آیا ہے اس کے بندوں میں۔ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ، اور نقصان اٹھایا اس وقت انکار کرنے والوں نے، کفر کرنے والوں نے۔ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ، اور نقصان اٹھایا اس وقت کفر کرنے والوں نے۔ چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔